پاس قومی شاہراہ پر دو ٹرالرز میں تصادم، جس کے نتیجے میں ایک ٹرالر کے ڈرائیور کی ٹانگ ٹوٹ گئی۔ اطلاع ملتے ہی ہمدرد فری ایمبولینس سروس نے ڈرائیور کو ایمبولینس میں ڈال کر متعلقہ ہاسپٹل سکرینڈ پہنچایا، اور ڈاکٹر نے چیک اپ کرنے کے بعد بتایا کہ ڈرائیور کی ٹانگ ٹوٹ چکی ہے۔ متعلقہ ہاسپٹل سکرینڈ کے ڈاکٹر نے فرسٹ ایڈ دے کر نواب شاہ پی ایم سی ہاسپٹل آرتھوپیڈک کے وارڈ میں ریفر کیا، جہاں ڈرائیور اب بھی زیر علاج ہے۔ ردا گل، نیوز پلس، کراچی۔